بسم الله الرحمن الرحيم. چونکہ آج صبح مستون کے ایریے میں مجھ پر ایک دھماکہ ہوا، بم دھماکہ، لیکن یہ پتہ نہیں ہے کہ کس قسم کا بم تھا، ریموٹ کنٹرول بم یا جو بھی، شدید سخت اور زوردار دھماکہ تھا جس سے گاڑی ڈیمیج ہو گئی. ہم چار ساتھی گاڑی میں تھے، چار کے چار الحمدللہ محفوظ رہے، اور میں بھی الحمدللہ آپ کے ساتھ تمام کارکنوں، جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں سے مخاطب ہوں، اور تمام دوستوں اور احباب سے اور پوری قوم سے کہ الحمدللہ میں بالکل روح بصحت ہوں، کوئی ایسی پریشانی مشکل مسئلہ نہیں ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں، یہ دھماکے، یہ شہادتیں، اس سے ہم عادی ہیں. اگر آپ ماضی میں جا کے تاریخ دیکھیں، پاکستان بننے سے پہلے بھی، قیام پاکستان کے بعد بھی، شہادتوں کا، زخمیوں کا ایک لمبی فہرست ہے. لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ جو کرنے والے ہیں، جو مارنے والے ہیں، اس سے زیادہ طاقتور بچانے والا ہے جو اللہ رب العزت ہے. اور ہمارا بھروسہ تین چیزوں پر ہے، ان تین میں سے ایک یہ کہ موت اور زندگی اللہ تعالیٰ کے دست قدرت میں ہے. لہذا دعاؤں میں یاد رکھنا، یہ آج جو میں محفوظ ہوں، آپ سے مخاطب ہوں، یہ آپ دوستوں، احباب، ساتھیوں، اپنوں، عام لوگوں، پوری قوم اور جماعت کی قیادت، جماعت علماء اسلام کی قیادت، اپنے اساتذہ، ان کی دعاؤں کی اور کارکنوں کی دعاؤں کی برکت ہے. دینی مدارس، علماء کرام، میں کس کس کا نام لے لوں، یہ ان کی برکت ہے، مجھے یقین ہے. ورنہ ہمارے پاس اس قسم کی دھماکوں کا راستہ روکنے کے لیے کوئی ویپن نہیں تھا، لیکن اللہ نے بچایا آپ کی دعاؤں کی برکت سے. لیکن حوصلہ پھر جوان ہے، کوئی کمزوری نہیں ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ آپ دعا کریں، مجھے صحت دے، اس سے بھی زور سے نکلوں گا انشاءاللہ، اور زور سے بولوں گا بھی، کوئی کمزوری نہیں دکھاؤں گا. مرنے کا ایک ہی دن ہے بس. اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ سب کا حامی اور ناصر ہو.